لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام مصطفى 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 سيد الأولين سيد الآخرين، وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی، تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، شفیع مذنبی خاتم المرسلین، وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی، تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی، بزم کون و مکان کو سجایا گیا، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، رحمت دو جہاں احمد مصطفیٰ، وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی، تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، سید الانبیاء سرور اصفیاء، وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی، تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی، علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی، ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، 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 مصطفیٰ،